Hello everyone, Salam Alaikum and welcome to my channel. My name is Shanae and I am a convert. तमाम लोगों को मेरे चैनल पर खुशामदीद और मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको अपने इस्लाम कबूल करने की कहानी सुनाती हूँ कि मैं क्यों और कैसे 7 डे एडवेंटिस्ट मज़हब से इस्लाम की तरफ माइल हुई। अगरचे इससे पहले भी एक वीडियो इस टॉपिक पर बना चुकी हूँ, मगर उस वीडियो में मेरे इस्लाम कबूल करने से पहले की ज़िंदगी के बारे में काफ़ी तफसील थी और इस्लाम कबूल करने के मुतालिक वाक़यात और तफसील इतनी ज़्यादा नहीं थी। इसलिए आप लोगों ने काफ़ी कमेंट किए कि अपने इस्लाम कबूल करने की तफसीलात के बारे में एक वीडियो बनाऊं, और आज की वीडियो आप लोगों की फरमाइश पर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनके लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं कि मैं इस्लाम कबूल करने से पहले 7 डे एडवेंटिस्ट ईसाईयत पर एतकाद रखती थी। ये मज़हब मुझे विरासत में अपने पेरेंट्स से मिला था। मेरी सारी फैमिली ईसाईयत के इसी फ़िरके से ताल्लुक़ रखती थी और मेरे अलावा मेरी फैमिली के हर मेंबर को बपतिस्मा दिया गया था। अगर बात करें एतकादात की तो 7 डे और इस्लाम के एतकादात बहुत हद तक सेम टू सेम हैं। 7 डे में भी शराब हराम है, यहाँ भी सूअर का गोश्त हराम है। 7 डे में भी इस्लाम की तरह शादी से पहले लड़के लड़की का जिस्मानी ताल्लुक़ हराम है। 7 डे में भी इबादत के लिए ख़ास दिन जुमा है और इसी तरह की छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें इस्लाम और 7 डे में एक जैसी हैं। आप में से अक्सर लोगों ने पूछा है कि अगर मैं 7 डे के मज़हब पर अमल दरामद कर रही थी तो मुझे क्या ज़रूरत पेश आई कि मैंने इस्लाम का मुतालिया शुरू कर दिया। तो मैं वाज़े कर दूं कि अगरचे मैं जिस फैमिली में पैदा हुई थी वहाँ सब लोग ही उसे फॉलो करते थे, मगर मैं बचपन से ही 7 डे के मज़हब को दिल से नहीं मानती थी। यही वजह थी कि मैंने बपतिस्मा भी नहीं लिया था और बचपन में मुझे संडे स्कूल ले जाया जाता था और चर्च की तालीमात सिखाई जाती थीं और आखिर में कहा जाता था कि क्या आप इन तालीमात के बाद बपतिस्मा लेंगे। तो मैं इनकार कर देती थी कि नहीं, मैं अभी इसके लिए तैयार नहीं हूँ। क्योंकि मैं चर्च के बताए गए एतकादात पर शुरू से ही दिल से मुतमईन नहीं थी, इसलिए आप ये भी कह सकते हैं कि मैंने जब इस्लाम कबूल किया तो मैंने पहली मर्तबा किसी मज़हब को इख्तियार किया। इसलिए ये कहना दुरुस्त नहीं होगा कि मैंने कोई और धर्म छोड़कर इस्लाम कबूल किया है, क्योंकि इससे पहले मेरा कोई धर्म था ही नहीं। जब मैं बड़ी हुई तो मैंने महसूस किया कि यहाँ अमेरिका में हम कालों के लिए मुआशरे में कोई अच्छी जगह नहीं है और अक्सर गोरे हमसे दूर रहना और हमसे किसी किस्म की दोस्ती वगैरह करना पसंद नहीं करते। यही वजह थी कि मैंने यहाँ पर कई सोमालियन लोगों को सर्च किया और उनसे दोस्तियाँ बनाईं। मेरी एक सोमालियन दोस्त ने ही मेरी अपने ऑफिस में जॉब लगवाई और इस तरह मेरा उठना बैठना बहुत ज़्यादा सोमालियन कम्युनिटी में ही था। इनमें से अक्सर सोमालियन मुस्लिम ही थे। मैं उनसे अक्सर इस्लाम के बारे में पूछती रहती थी और मुझे जैसे जैसे इस्लाम के बारे में पता चलता गया मैं हर चीज़ को कबूल करती चली गई, क्योंकि यही सब चीज़ें तो 7 डे में भी थीं। इस तरह मैं दिन ब दिन इस्लाम के करीब होती रही। मैं जब भी इस्लाम के बारे में कोई चीज़ जानती तो मैं कहती ये भी ठीक है, ये बात भी सही है, इसमें भी कोई शक नहीं। गर्ज ये कि इस्लाम की कोई बात ऐसी नहीं थी कि जिससे इख्तलाफ किया जा सके, या इस्लाम में ऐसी कोई बात नहीं थी जिससे मेरा दिल मुतमईन ना हुआ हो। इस तरह मैं एक एक करके इस्लाम की हर चीज़ को कबूल करती चली गई।
اس طرح میرے دل میں اسلام کو مزید جاننے کی تڑپ پیدا ہوئی اور میں نے یوٹیوب پر بہت زیادہ یاسمین مجاہد کے لیکچر سننے شروع کر دیے۔ مجھے ان کا بات کرنے کا انداز اور چیزوں کو ایکسپلین کرنے کا طریقہ کار بہت زیادہ پسند تھا۔ میں دل ہی دل میں ان جیسا بننے کے خواب دیکھنے لگی تھی۔ یاسمین مجاہد کے لیکچر سے مجھے تفصیل سے سمجھ آیا کہ اسلام کیا ہے، اسلام کی تعلیمات کیا ہیں، اسلام کی ایمانیات کیا ہیں اور اسلام کی عبادات کیا ہیں۔ میں نے یاسمین مجاہد کے لیکچر سننے کے ساتھ ساتھ ان کی لکھی ہوئی کتاب ریکلیم یور ہارٹ بھی پڑھی اور اس طرح تقریباً 2 سال کے اندر ہی اندر میں دل سے اسلام قبول کرنے کے لیے مکمل تیار ہو چکی تھی۔ پھر رمضان کا مہینہ آ گیا اور میں نے ارادہ کیا کہ مجھے سارا مہینہ روزے رکھنے ہیں۔ اگرچہ اس وقت تک میں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، مگر میرا دل کر رہا تھا کہ میں رمضان کی برکتیں حاصل کروں، کیونکہ یاسمین مجاہد نے رمضان کی برکتوں اور رحمتوں کے بارے میں بہت تفصیل سے بتایا تھا۔ اس وقت تک مجھے سمجھ ہی نہیں تھی کہ اسلام کو قبول کیے بغیر عبادت کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو ایک دن میں نے اپنی ایک فرینڈ کو کال کیا، یہ رمضان شروع ہونے سے 2 دن پہلے کی بات ہے، اور اس سے کہا کہ مجھے رمضان کی عبادات میں تمہیں جوائن کرنا ہے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ تم جب عبادت کے لیے مسجد جاؤ تو مجھے بھی ساتھ لے لو؟ اور میری فرینڈ نے خوشی خوشی حامی بھر لی۔ اس طرح جب میں پہلی مرتبہ اپنی فرینڈ کے ساتھ تراویح کے لیے مسجد گئی تو میں نے پہلی مرتبہ لوگوں کو اسلام پر عمل کرتے، عبادات کرتے لائیو دیکھا۔ میں ان سے بہت زیادہ انسپائر ہوئی۔ میں بھی اپنی دوست کے ساتھ نماز میں شریک ہو گئی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں، بس میں اپنی دوست کے ایکشن کو دیکھ رہی تھی اور کاپی کر رہی تھی۔ یہ بہت ہی پرسکون ماحول تھا، اور ایسا پرسکون روحانیت والا ماحول میں نے کبھی کسی چرچ میں نہیں دیکھا تھا۔ اس طرح میں اپنی دوست کے ساتھ روزانہ مسجد جانے لگی اور ہم روزانہ افطار اکٹھے ہی کرتے۔ دوسرے دن نہیں، شاید تیسرے دن میں نے اپنی دوست کو کہا کہ کیا اس وقت امام صاحب سے ملاقات ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت رات کے 2 بج رہے تھے اور میرا نہیں خیال تھا کہ اتنی دیر تک رات میں امام صاحب اویلیبل ہوں گے یا نہیں۔ میری دوست نے وجہ پوچھی تو میں نے کہا کہ میرے دل میں کچھ سوالات ہیں اور میں امام صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں۔ اس نے کہا کہ امام صاحب کا آفس مسجد کے مین گیٹ کے قریب ہے، ہم وہیں چلتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ رمضان میں امام صاحب کا آفس ساری رات کھلا رہتا ہے۔ پھر ہم امام صاحب کے آفس گئے تو وہ وہاں موجود نہیں تھے۔ آفس میں کچھ اور 4-5 لوگ موجود تھے اور امام صاحب کا گھر مسجد کے ساتھ ہی تھا۔ میرے لیے امام صاحب کو گھر سے بلایا گیا اور وہ بہت نائس انسان تھے۔ اتنی رات کو بلائے جانے پر بھی وہ مسکراہٹ کے ساتھ ہی داخل ہوئے۔ میں نے ان سے چند سوالات پوچھے اور انہوں نے الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے جوابات دیے، مگر میرا اس وقت تک اسلام قبول کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ پھر اچانک امام صاحب نے پوچھا کہ کیا آپ کے شکوک دور ہو گئے؟ میں نے کہا جی ہاں۔ انہوں نے کہا کیا آپ اسلام سے مطمئن ہیں؟ میں نے کہا جی بالکل۔ تو انہوں نے کہا کہ تو پھر آپ اسلام کیوں قبول نہیں کر لیتی؟ اور میرے پاس انکار کرنے کی کوئی وجہ نہیں تھی۔ میں نے کہا کہ ضرور، آپ مجھے کلمہ پڑھوا دیجیے۔ اس طرح میں نے شہادت کے کلمات دہرا کر اسلام قبول کر لیا۔ وہ شاید 3 یا 2 رمضان تھی اور رات کے 3 بج رہے تھے۔ وہ رات جب میں گھر آ کر سونے کے لیے بستر پر لیٹی تو مجھے ایسے لگا کہ میری پرانی روح میرے جسم سے نکل گئی ہو
اور میرے اللہ نے میرے اندر ایک نئی روح ڈال دی ہے، ایک مسلمان روح، ایک مسلمان آتما میرے اندر سانس لے رہی تھی، اور یہ میری نئی زندگی کی شروعات تھی۔